दे, लेकिन मेरे नबी की शान में अगर एक लफ्ज भी बोला तो याद रख लो जबान काट ली जाएगी। हाथ उठाओगे हाथ काट लिया जाएगा, उंगली उठाओगे उंगली काट ली जाएगी, अगर निगाहें भी उठी ना तो निकाल कर बाहर फेंक देंगे। हजरात गिरामी कद्र, फिर उसके बाद तुम चाहो तो हमें जेल में डालना, तुम चाहो तो लाठियां बरसाना, हम बर्दाश्त। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप तमाम खैरियत से होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें। यकीन कीजिए अगर आपने ऐसा कर लिया तो ये आपके इल्म और नेकियों में बेहद इजाफा करेगा। दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ज़्यादा ख़ास है, इसको आखिर तक देखें क्योंकि ये ऐसे टॉपिक पर बनाया है कि राजस्थान के उदयपुर में दो मुसलमानों ने एक हिंदू भाई की हत्या कर दी, उनका कत्ल कर दिया बहुत बेरहमी के साथ। इस कत्ल के पीछे की वजूहात क्या हैं, इसके पीछे की पूरी फिल्म क्या है, अगर हम गौर करेंगे इंसाफ के साथ, और कुरान सूरह निसा में कहता है कि इंसाफ के साथ रहो, इंसाफ की बात करो, चाहे सामने तुम्हारे खून के सगे रिश्तेदारों का मामला ही क्यों ना हो। कुरान की यह तालीम है कि इंसाफ की बात करो। अगर हम गौर करेंगे कि यह कत्ल क्यों हुआ है और कत्ल करने वाले कातिल ने वीडियो में जो कुछ कहा है उसकी पूरी पिक्चर पीछे की क्या है, अगर हम गौर करेंगे तो नुपुर शर्मा नाम की एक औरत है, उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में नाज़ेबा अल्फाज कह दिए थे। अब अगर कोई शख्स ऐसा करता है, रसूलुल्लाह की बारगाह में गुस्ताखी करता है, तो खुद रसूलुल्लाह की तालीमात क्या हैं, रसूलुल्लाह ने जो शरीयत हम तक पहुंचाई उस शरीयत को पहले पढ़ लेते हैं। हुक्म यह है शरीयत का कि जब कोई गुस्ताखी करे तो उसको किसी भी कीमत पर आम आदमी कत्ल नहीं कर सकता, ये किसी को भी हक नहीं है। और उसका कत्ल कब किया जा सकता है? जब वो अपने उस जुर्म को दोबारा पूछने पर, जब उसको पेश किया जाए अदालत में या काजी शहर अगर इस्लामी हुकूमत है वहां पेश किया जाए, वो फिर भी अपने इस जुर्म पर इकरार करता है, तब चांस है कि उसको कत्ल कर दिया जाए, वरना उसको माफ भी किया जा सकता है। सबसे पहली बात यह कि उसने पूरी दुनिया के सामने अपने इस बयान से रुजू किया, मुआफी मांगी और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो फर्ज था उसको अपनी पार्टी से निकालने का वो उन्होंने पूरा कर दिया। अब सवाल यह होता है, इसके बावजूद उसने मुआफी मांग ली, फिर चारों तरफ से बड़े बड़े उलमाओं ने, बड़ी बड़ी खानकाहों के आलिमों ने यह नारा क्यों बुलंद किया कि सर तन से जुदा? ये नारे क्यों लगे? गुस्ताखे रसूल की एक ही सजा, सर तन से जुदा, सर तन से जुदा। पूरा सोशल मीडिया उन दिनों इस गाने से भरा हुआ था कि गुस्ताखे नबी से अपनी कल भी जंग थी और आज भी जंग है, तू मैदान में आ, हम तेरा सर उड़ा देंगे। इस तरीके के गाने बजाए गए और इस तरीके के नारे लगाए गए, गुस्ताखे रसूल की एक ही सजा, सर तन से जुदा। और एक हदीस बयान करी गई जो बहुत ही कमजोर है, ज़ईफ है, मन सब्बा नबिय्युन फ़क़्तुलूहु, यानी रसूलुल्लाह के दुश्मन का कत्ल कर दो, गुस्ताखे रसूल का सर तन से जुदा कर दो। जबकि अगर आप बारीकी से इस्लाम का मुताला करेंगे, इस्लामी तालीमात का मुताला करेंगे तो रसूलुल्लाह ने कभी भी इस तरीके की बातें नहीं कही हैं। रसूलुल्लाह ने गैर मुस्लिमों के साथ जितना प्यार का इजहार फरमाया है, दुनिया की हिस्ट्री में आज तक किसी भी इस्लामिक रहनुमा ने या किसी भी गैर मजहब के रहनुमा ने इतना प्यार गैर मुस्लिमों पर नहीं बरसाया जितना मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बरसाया। क्योंकि वो पहली और वाहिद ऐसी इस्लामिक पर्सनालिटी हैं जिनकी अखलाकियात को अगर आप पढ़ लेंगे, उनके नेचर को अगर पढ़ लेंगे तो आप कलमा पढ़कर मुसलमान हो जाएंगे, मुतासर हो जाएंगे उनकी तालीमात से। दूसरी बात कि रसूलुल्लाह की इस हदीस को बयान किया जाता है बहुत बढ़ा चढ़ाकर, इतना ज्यादा बढ़ा चढ़ाकर कि जिस महफिल में यह हदीस बयान की जाती है वहां पर उस हदीस को बयान करने वाले के मानने वालों की भीड़ इतनी उतावली हो जाती है कि अगर वहां पर कोई हिंदू हो तो उसका फौरन वहीं पर वो कत्ल कर दें, इतने ज्यादा जुनून में वो लोग आ जाते हैं। जबकि हदीस ये है कि यहूदियों ने, मैं नहीं कह रहा हूं, खुद आलिम लोग उलमाए किराम ये कहते हैं कि यहूदियों ने 1.25 लाख हदीसें हदीस की कुतुब में, अहादीस की कुतुब में शामिल कर दी हैं प्रोपेगेंडे के तहत साजिश करके। तो 1.25 लाख अहादीस जो प्रोपेगेंडे के तहत इसमें शामिल की गई हैं, तो क्यों ना हम ऐसी अहादीस, ऐसी हदीस जो कंफ्यूजन पैदा करती हैं,
ان کو چھوڑ دیں، یہ سوچ کر کہ ہو سکتا ہے یہ یہودیوں نے شامل کر دی ہوں، اور ایسے مسئلے کو ہم قرآن میں تلاش کریں جس کے بارے میں اللہ نے ارشاد فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں شک کی کوئی گنجائش نہیں۔ حدیث پر شک کیا جا سکتا ہے ضعیف سمجھ کر اور یہودیوں کی سازش سمجھ کر، تو ہم اس حدیث کو کیوں بیان کریں جو سماج میں، معاشرے میں تفرقہ اور فتنے کا سبب بن سکتی ہے؟ ہم وہ تعلیم کیوں نہ پیش کریں جو پازیٹیو ہیں، جو قرآن کی ہیں، اور جو حدیثیں بہت ایسی ہیں کہ رسول اللہ نے اپنے دشمنوں کو معاف کیا، ہم اس حدیث پر اس حدیث کو کیوں ترجیح دیتے ہیں؟ اگر ترجیح دینا ہی ہے تو پازیٹیو چیزوں کو ترجیح دینا، ان چیزوں کو کیوں بڑا چڑھا کر پیش نہیں کیا جاتا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے غیر مسلموں کو معاف کیا، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے غیر مسلم کو اپنے جسم اطہر کی پاکیزہ چادر اتار کر گفٹ میں دے دی؟ کیوں یہ نہیں تعلیم دی جاتی کہ اسی نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جوتے مبارک، ان کی جوتیوں میں ان کا خون بھر گیا تھا، اتنے لہو لہان ہو گئے تھے، اس کے باوجود انہوں نے معاف کیا؟ یہ بات کیوں بیان نہیں کی جاتی بڑھا چڑھا کر کہ رسول اللہ نے جب فتح مکہ ہوا، مکے کو فتح کیا، تو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایسے موقع پر کہ تمام مشرکین مکہ اور کفار مکہ کے دماغ میں یہ بات تھی کہ آج ہم سب قتل کر دیے جائیں گے کیونکہ مسلمانوں کی حکومت آ گئی ہے، ایسے موقع پر نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تمام منکرین کعبہ اور مشرکین مکہ کو معاف کر دیا تھا۔ یہ باتیں کیوں بیان نہیں کی جاتی؟ اس لیے بیان نہیں کی جاتی کہ یہ حدیثیں بیان کر کر لوگوں کی بھیڑ نہیں جمع کی جا سکتی، لوگوں کو اپنا فین نہیں بنایا جا سکتا، ان سے فنڈنگ نہیں حاصل کی جا سکتی، ان سے چندہ نہیں حاصل کیا جا سکتا۔ انہوں نے مسلمان نوجوانوں کی بھیڑ کو ایسی تعلیم میں کنورٹ کر دیا ہے کہ ان کو جوشیلی اور ایسی حدیث جو عام مسلمان جو ہیں ان کے نفس کو جو ابھارے، ایسی حدیثیں بیان کر کر بھیڑ اکٹھی کی جاتی ہے اور اپنی فین فالوئنگ بڑھائی جاتی ہے۔ مسلمانوں کو یہ بات معلوم ہی نہیں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی صحیح، بہترین اور اچھی تمام تعلیمات ہیں، انہی کو فالو کیا جائے۔ اور اب جب ادے پور میں یہ قتل کر دیا گیا ہے تو کیا جو مولانا کل تک یہ حدیث پڑھتے تھے من سب نبی فقتلہ کہ رسول اللہ کے گستاخ کا سر تن سے جدا کر دیا جائے، میرے مسلمان نوجوان آنکھیں کھولو، میں چیلنج دیتا ہوں اس قتل کو، جتنے اس طریقے کے مولانا لوگ ہیں آج یہ لوگ کسی بھی قیمت پر یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس مرد مجاہد نے ایک گستاخ رسول کا سر تن سے جدا کر دیا ہے، ہماری فتح ہوئی، یہ کبھی نہیں کہہ سکتے۔ اس لیے نہیں کہہ سکتے کہ اگر ان کے دل میں یہ بات ہے بھی تو یہ زبان پر کبھی نہیں لا سکتے، تمہارے ساتھ کھڑے نہیں ہو سکتے، کیونکہ انہیں اپنی فیملی پیاری ہے، اپنے بچے پیارے ہیں، اپنی زندگی پیاری ہے۔ ہم نیتاؤں سے کمپیرنگ کر دیتے ہیں کہ نیتا اے سی روم میں بیٹھتے ہیں اور آپس میں کھاتے ہیں، اکھلیش یادو آدتیہ ناتھ یوگی کے ساتھ کھاتے پیتے ہیں، ہنستے بولتے ہیں، اور ہم آپس میں جھگڑا کرتے ہیں۔ اس طریقے کی ہم مثالیں دیتے ہیں کہ ہندو بچے وشو ہندو پریشد میں رہ کر ہتھیار اٹھا لیتے ہیں، لیکن کسی نیتا کا بچہ ہتھیار کیوں نہیں اٹھاتا؟ یہ مسلمان پوسٹ کرتے ہیں۔ تو اپنی عقل کے تالے کھولو، ان کو تم یہ طنز کرتے ہو کہ تم اپنے بچوں کو وشو ہندو پریشد میں بھیجتے ہو، نیتاؤں کے بچے کیوں نہیں بھیجتے؟ آنکھیں کھولو۔ تو میرے مسلمان بھائیوں، آپ بھی آنکھیں کھولو، یہ سر تن سے جدا کے نام پر آپ کو بھیڑ میں سڑک پر اتار دیتے ہیں، لیکن اپنے بچوں کو کیوں نہیں اتارتے؟ یہ آپ سے کہتے ہیں کہ اگر آپ نے رسول اللہ کی محبت میں سڑک پر اتر کر احتجاج نہیں کیا تو آپ کمتر مسلمان ہیں۔ تو کیا ان کے بچے کمتر مسلمان نہیں ہیں جو اے سی روم میں سوتے رہتے ہیں؟ کیا یہ خود کمتر مسلمان نہیں ہے جو اے سی روم میں سوتے رہتے ہیں اور تمہیں سڑکوں پہ بھیج دیتے ہیں؟ یہ تم سے کہتے ہیں کہ سر تن سے جدا سے نیچے کوئی بات نہیں ہوگی، لیکن خود گھروں میں بیٹھے رہتے ہیں۔ مسلمانوں، آنکھیں کھولو، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعلیمات کو ہاتھ جوڑ کر اپیل کرتا ہوں، خود پڑھو، ورنہ یہ تمہیں برباد کر دیں گے، تہس نہس کر دیں گے۔ اسلام کی تعلیمات کبھی یہ نہیں کہتی کہ داڑھی، ٹوپی، کرتا پاجامہ پہننے والے ہر شخص کی بات پر آنکھ بند کر یقین کر لیا جائے، اور جو شخص ایسا کرتا ہے اس کے بارے میں قرآن نے یہ کہا ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو جانوروں سے زیادہ بدتر ہیں، جو اپنی عقل کا استعمال نہیں کرتے، اور آپ اپنی عقل کا استعمال نہیں کرتے، اسی لیے ادے پور میں یہ ہتیا کی گئی ہے۔ اسی پیغام کے ساتھ السلام علیکم، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔